سلامتی اور اس کو بہار خطرے میں نہیں ہوتا ہم نے آپ کے ساتھ بہت انٹریکشن کیا ہے پہلے بھی تھانوں میں تھانہ سطح پر انٹریکشن ہوا ہے ان کے ساتھ ہمارے آفیسرز نے بات کی ہم نے بات ہماری زندگی کا اصل مقصد جو ہے اس کو وڈرا کیا گیا ہے اس سے کیا ہے کہ آپ کو آگے کے معاملات میں چاہے وہ سلسلہ ہو چاہے پاسپورٹ کی قصور یابی کا سلسلہ ہو آپ کو کوئی پریشانی انشاءاللہ ہم سماج سے ہی آئے کشمیری سماج سے آئے تو آپ ہمارے اپنے بچے ہم نہیں چاہتے صاحب ہمارے ڈپٹی کمشنر سری نگر ڈاکٹر عابد رشید صاحب ہمارے ایس ایس پی سری نگر امتیاز ان تو لوگ تم سے تم چھونا حال ماسلو کیا اس وہ اتر ہوئے دی اس تول بند ہوگ دی شونی کیا کہ اس تول نو بند ہوگ اس تول بند ہوگ دی سنی سرکار اس پتہ شاید اس ہیلنگ ٹچ ہوئے اس احساس کہ مسل کیا سانے نوجوان ہوں گی مسل کیا سانے ریاست ہوگی پر جی تامت ہو سکی کہ تو خلاف چاہ زندگیت پر کہتنا سے آپ موقع دی موبی تو اسے بھی کہت کرنا مقصد چھو میں کہ یہ مپاتن دیشی زندگی مجھ تو چھو سر ہی نوجوان سرکار مقصد چھو تو یہ ونیو اس پیٹ نسل آگا تو اس ورہ تو اس تم خدم دیکھیے یہ ہماری چیف منسٹر صاحبہ نے انیشیٹو لیا گورنمنٹ کا انیشیٹو ہے کہ ایک موقع اور دیا جائے ان نوجوانوں کو جو کسی غلط فہمی کا شکار ہوئے یا جذبات کے شکار ہوئے 2008 سے 2009 میں 2010 میں 11 میں 16 میں پتھراؤ اور دوسرے چھوٹے جو ہینیس کرائمز نہیں ہیں اس میں ملوث ہیں تھانوں میں بند رہے پولیس کیسز ہوئے ایف آئی آر ہوئے تو ان کو ایک پھر موقع سوسائٹی میں واپس جانے کا تاکہ ان کو کوئی دقتیں نہ ہو کل کو پاسپورٹ چاہیے نوکری چاہیے یا ویسے بھی ان کو کسی چیز میں تھانوں میں نہ بلایا جائے ان کو ایک موقع دیا گیا ایف آئی آر ان کے خلاف وڈرا کرنے کے پروسیس ایک تھی تو شہری سری نگر کے حوالے سے تو 1400 وڈرا ہو رہے ہیں اور مجھے خوشی ہے میں سب کو ان کے والدین کو بھی مبارکبادی دیتا ہوں ان بچوں کو بھی مبارکبادی دیتا ہوں اور سب کو مبارکبادی دیتا ہوں اس کے علاوہ بھی عام لوگوں سے اپیل کرتا ہوں جن چیزوں سے ہمیں خود کو نقصان ہو جائے ہمیں نہیں کرنی چاہیے